پچ گناہگار اچ خطا کار اچ دوہس گناہ کران اے پروردگار اچ جو غفور رحیم تو جو کرم رحیمین اے پاک پروردگار تو کرتا سنن گناہن مغفرت پروردگار یکرتس منیم تو گناہ تی معافی پروردگار یمستیب تو ماہ رمضان پروردگار کنت موجود تمست کر دو ونی ماہ رمضان فضیلت برکت یارا واریا کران چھ مطلب یہ برکت زیاد کو تو اج گس اس شہریا تھی اتم گناہ پت کن تم معاف کر السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ کشمیر۔ آج 25 ماہ رمضان ہے اور جمعۃ الوداع ہے، یعنی آج آخری جمعہ ہے اس پاک بابرکت مہینے کا۔ اس سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو وادی بر میں اس دن جمعہ نماز کی ادائیگی کی جاتی ہے اور سب سے بڑی تقریب جو ہے وہ درگاہ حضرت بل سری نگر میں منائی جاتی ہے۔ درگاہ حضرت بل کشمیر کے تمام استانوں کا مرکز مانا جاتا ہے۔ اس وقت ہم موجود ہے درگاہ حضرت بل میں، جہاں پہ جمعہ نماز کی ادائیگی کی گئی، اور آپ کو بتا دوں کہ سری نگر کے علاوہ مختلف اضلاع سے یہاں لوگ آئے تھے جمعہ کی نماز ادا کرنے کے لیے اور لوگوں کے حق میں دعائیں کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں سب تو ہوں ناؤ زانو حاجی غلام حسن پری دیکھا چھو روزہ سنبل سونا واری کیا باسان تھا، کیا فضیلت کیا ماہ رمضان ماہ رمضان فضیلت کی مطلب یس مجھ انسان اس مطلب سکون آسان یہ مطلب اس فرض ادا یا فرض ایمان یا مطلب فرض ایمان یا ریاست بھی مطلب با برکت ریاست چھ بہ دہر کہاں رہے تو سردار چھ ریا یس مجھ اگر عبادت کرو مطلب امچ فضیلت دی اللہ تعالیٰ ست گن نماز پانچ پرو ست گن نماز سزا مطلب اجر دی اللہ تعالیٰ صاحب یہ زان بہ تہ نش کہ آج آخری جمعہ وا وری بی پیار یس ماہ رمضان یاد یوا ماہ رمضان ان شاء اللہ رحمٰن زندگی ام سات آج ماہ رمضان کیا کر یہ یاد کر یہ یاد تھا پھیران چھا ماہ رمضان واریہ پھیرا واریہ پھیران مطلب یہ برکت زیادہ گھس توت گھس آپ شہریا تھی چلو وچو اللہ تعالیٰ تھومت یہ آخرت واریہ سٹھا حمد و ثنا توت تھومت یہ آخرت اس پہلگام پہ بالکل الحمد للہ اہن حظ آج جمع الوداع آخری جمعہ مبارک بالکل بہت دان پھیرن نظ کی گا فدا اس پہ گوس بہ رت آن اللہ تعالیٰ نے آخرت تھومت اچھا اگر امچ فضیلت پڑھو کوتا کہ پتم امتن اس نیت یہ پیو اس سنس امتس ان زن یہ فرض رت ہو قرار کر یوت ات من تہ گناہ اس پت کن تم معاف کر اللہ تعالیٰ سن فضیلت ون کی زن یت من کھان چوان ان پہ ان نصیحت کران کہ یہ دہ یہ پگہ کہ یہ جمعہ یہ پگہ کیا ہمیشہ ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ہن فضیلت عطا کرمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ زن محراج پہ توفہ وول اس خطر کہ پہ ات کر رش رفاقت کر پہ کر تمام پہ یم کے برکت گھر سارے گناہن مغفرت سارے کران بی کشمیرس یہ امن کشمیری خوشحالی کن شب قدر شب قدر کیا دعا الحمد للہ الحمد للہ یہ کران کہ شب قدر گھر سارے خاطر رحمت رحمت رات آن سہ گھ برکت رات آن سہ گھ گناہ خطا تمہن معاف کر دعا کی ساری کریں اس شب قدر مزہ ساسن رتن برابر اخ دعا شب قدر فضیلت اور سارے چھس بہ گزارش کران تمام عوام الناسس ام دہ روزن کھڑا قرآن پڑھان تلاوت کرین سری گندر یہ اسی یوت کی زن اس گھر مند پریوار بچہ تم تجہ ات پہ پکن کی اسی یوت چھ بار کی تم سارے گناہن گھو یم تہ مسلمان ونکین سارے خطان گھ معافی سر یہ مسلمان ظلم تمہن کتن آس بہت اسم کس رحمت یوت یون تتن قبول بس ڈوڑ ہاتھ کلو میٹر دور یور دوان دوان اڑی ساس پیدل اڑی ساس کہ الحمد للہ خدا ون کر قبول یہ بچہ ست اللہ تعالیٰ گوس سارے من قبول تہندے پاس گوس مت تھو قبول اے پاک پروردگار آز کر سان گناہن مغفرت اے پاک پروردگار آز سانس نارس گزار اے پاک پروردگار آز سانس نارس گزار آج چی بیمار اس سو شفات آج چی دکہ لگت بیمار اس سو شفات یا اللہ چی گناہگار سان گناہن معافی یا اللہ چی گناہگار سان گناہن معافی یا اللہ چی خطا کار سان
سانین خطا ان مافی یا اللہ اچ دک تہ دالن لگ مر پاک پروردگار اس کر تو بوٹ یا اللہ اس کر تو بوٹ یا اللہ اس چ پے چ گنہگار اچ چ خطا کار اچ چ دوہس گنہ کران اے پروردگار اس چ غفور رحیم تو چ کر رحم رحیمین اے پاک پروردگار تہ کرتا سانین گنہان مغفرت پروردگار یت رتس ونم تہ گنہ تہ مافی پروردگار یمس تہ پیو ماہ رمضان پروردگار کن تہ موجود تمس تہ کر تو ونی ماہ رمضان فضیلت برکت پروردگار اس تہ کر تو ونی فضیلت برکت پروردگار یہ ریت تن اس پہ رضی یہ الوداع گو جمعہ محمد پاک پروردگار یہ تھتن اس پہ رضی اے پاک پروردگار یہ تھتن اس پہ رضی پروردگار ہم ہسپتال من بیمار تمن شفات ہم گھرن من بیمار تمن شفات ہم لالاج بیمار تمن شفات ہم مسکین بیمار تمن شفات ہم مسکین بیمار تمن شفات ہم مسافر بیمار تمن شفات ہم دنیا گئی تمن مغفرت پاک پروردگار ہم دنیا گئی تمن مغفرت ہم مسلمان سب جے دفن تمن مغفرت ہمن کم فاجہ سن تمن مغفرت ہمن کم فاجہ سن تمن مغفرت ہم بیا اولاد تمن مغفرت ہم بیا اولاد تمن مغفرت یلی اشتنی جی اشتی کز مغفرت یلی اشتنی جی اشتی کز مغفرت کلمہ معظم تہ جی در زبان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے تو ہونا آزانو غلام محمد بٹ آج ماہ رمضان آخری جمعہ جمعۃ الوداع کیا باسو تہ رتے یوت ان شاء اللہ خدا کور فیض فیض عطا سارنی بڑگوم کرو بڈگام پہ آمت درگاہ آ بالکل بالکل جمعہ تھی ہر جمعہ نہ کن سات گاہ بے گاہ کن سات یہ تہ زان بہ تہ نش کہ شب قدر ین واجن کیا دعا روز تم لکن قبول روز ان شاء اللہ سارے کر پنی رفاقت اس تہ کر تہ کر